क्या दज्जाल आने वाला है? According to the Israeli health minister Yaakov Litzman, इसराइली हेल्थ मिनिस्टर याकोव लिट्समन का कहना है कि कोरोना वायरस से अब हमें हमारा मसीहा जो है वो ही निजात दे सकता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज का अहम सवाल यह है कि क्या अल-मसीह दज्जाल के आने का वक्त आ गया है या नहीं। एक बात हमारे लिए समझना यहाँ ज़रूरी है कि जो भी कोई वाक़यात होते हैं वो अपनी निशानियाँ, अपने साइंस जो हैं वो पहले से दिखाना शुरू कर देते हैं। जैसे बारिश के आने से पहले ही बादल इकट्ठे हो जाते हैं, हमें इस बात के बारे में आगाह कर रहे होते हैं कि बारिश, आंधी, तूफान आने वाला है। बिल्कुल इसी तरह से दज्जाल के आने से पहले भी कुछ ऐसी निशानियां हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारक में जिनका जिक्र किया कि वो उसके आने से पहले आएंगी। सही बुखारी की एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई कि आखिरी ज़माने में एक ऐसा टाइम आएगा जब एक शख्स जो है वो कब्र के आगे से गुजरेगा और ख्वाहिश करेगा कि काश कि मैं इस जगह पर होता। एक और हदीस में यह बात सामने आई कि एक वक्त ऐसा आएगा टुवर्ड्स द एंड ऑफ टाइम्स जब जो सच बोलने वाले हैं उनको लोग झूठा कहना शुरू कर देंगे और झूठों को सच बोलने वाला समझा जाएगा। इसका अंदाज़ा आप खुद ही लगा सकते हैं कि आज जो लोग भी मीडिया पर आ रहे हैं, जो लोग भी अपने अपने ओपिनियंस को सामने लेके आ रहे हैं, अक्सर और बेशतर वो लोग हैं जिनका ना तो दीन से कोई ताल्लुक वास्ता है और अक्सर वो बातें कहते हैं जिसमें कोई सदाकत नहीं होती। हमारा अपना वक्त जो है वो दीन हक से ज़्यादा, अल्लाह की किताब से ज़्यादा उन सोर्सेज पे लगता है जिसमें अक्सर औकात फॉल्स न्यूज़ और फॉल्स इन्फॉर्मेशन होती है। खुद ही अंदाज़ा लगाना है कि हम लोग यूट्यूब को दिन में कितना टाइम देते हैं और अल्लाह की किताब जो कि हक है उसको कितना टाइम देते हैं। अल-मसीह दज्जाल के बारे में जब हम बात करते हैं तो उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत वजाहत से बयान किया कि वो असल में है क्या। सबसे पहली बात तो ये कि वो एक इंसान है। हाँ, उसके पास बहुत सारी सुपर पावर्स आप कह सकते हैं, लेकिन है वो इंसान ही। सही बुखारी की एक हदीस है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार साइंस गिनवाए हैं टुवर्ड्स द एंड ऑफ टाइम दज्जाल के आने से पहले। उसमें से एक ये है कि दो बड़े ग्रोह जो हैं जिनका आपस में मजहब भी एक ही है वो आपस में लड़ पड़ेंगे। इसके अलावा ये कि तकरीबन 30 के लगभग झूठे नबी या झूठे दज्जाल जो हैं वो आपके सामने आएंगे। दीनी इल्म जो है वो उठा लिया जाएगा, जलजले आना शुरू हो जाएंगे, वक्त जो है बहुत जल्दी से गुजरना शुरू हो जाएगा। उसके अलावा अलफितन, बहुत सारे फितने जो हैं हमें घेर लेंगे। उसके अलावा कत्ल गारत में इजाफा हो जाएगा, मालो दौलत में इजाफा हो जाएगा और लोग जो है वो एक दूसरे के साथ कंपटीशन करेंगे ऊंची ऊंची इमारतों की तामीर में। एक और रिवायत जो हमारे पास इब्ने माजा से आती है, वहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि दज्जाल के आने से पहले कुछ ऐसी मुश्किलें और मुसीबतें लोगों पर आएंगी जिसके बारे में हमें आइडिया हो जाएगा कि दज्जाल आने वाला है। दज्जाल के आने से 3 साल पहले बारिशें जो है वो 1/3 कम हो जाएंगी। उसके दूसरे साल में 2/3 बारिशें कम हो जाएंगी और दज्जाल के आने से 1 साल पहले बारिशें मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगी, हत्ता कि जानवर भी मरना शुरू हो जाएंगे और खुराक भी नहीं रहेगी। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, फिर उस टाइम पे हम क्या खाए पिएंगे? जिस साल में खाना ही नहीं होगा उस साल में हम क्या खुराक खाएंगे? तो आपने फरमाया कि तुम्हारी खुराक क्या होगी? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, यही तुम्हारी खुराक होगी और इसी पर तुम गुजारा कर लोगे। मुगीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने जितना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दज्जाल के बारे में पूछता था उतना कोई भी उनसे नहीं पूछता था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम्हें क्या चीज़ दज्जाल के बारे में परेशान करती है? तो उन्होंने कहा कि मैंने ये सुना है कि दज्जाल जब आएगा तो वो अपने साथ एक रोटी का पहाड़ लेकर आएगा और लोगों के पास और कुछ नहीं होगा। तो आपने फरमाया कि जो कुछ भी वो करेगा याद रखो कि वो अल्लाह ताला की मर्जी से ही करेगा, अल्लाह की इजाज़त से करेगा। यानी कि मैं इसको आसान अल्फाज में यूँ बयान करूँगा कि आप ये मत समझें कि अल्लाह सुब्हान ताला एक तरफ है और दज्जाल एक तरफ है। यानी दज्जाल जो है वो अल्लाह की मखलूक है, कोई अल्लाह के खिलाफ कोई अपोजिंग पावर उस तरह से नहीं है कि हम उसको अपना इतना सर पे चढ़ा लें कि समझे बस दज्जाल आ गया तो क्या हो गया। यानी वो एक अल्लाह की तरफ से आजमाइश होगी हम सब के लिए, एक बहुत बड़ा टेस्ट होगा, एक बहुत बड़ा फितना होगा। लेकिन कभी भी इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि पावर सारी उसके हाथ में नहीं। अल्लाह सुब्हान ताला जो है अल कवी है, अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ पर कादिर है। तो जिस तरह से अल्लाह ताला ने शैतान को भी लोगों के टेस्ट के लिए भेजा, बिल्कुल इसी तरह से अल-मसीह दज्जाल जो है वो भी एक आजमाइश है, एक इम्तिहान है बिलीवर्स के लिए। और ऐसा इम्तिहान है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा सिवाय इसके कि उसने अपनी कौम को अल-मसीह दज्जाल के फितने के बारे में ना बताया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई कि कोई फितना इतना बड़ा नहीं है आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत के दिन तक जो कि अल-मसीह दज्जाल के फितने से ज्यादा बड़ा हो।
جہاں تک المسیح الدجال کی ڈسکرپشن کی بات آتی ہے تو اس کی کمپلیکشن جو ہے وہ فیرش کمپلیکشن ہے، ریڈش کہہ لیں آپ کی، اس کی سکن ٹون ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ اس کی جو بلڈ ہے وہ بہت بڑی اور ایک بلکی فزیک ہے۔ اس کے ماتھے کے اوپر کافہ را لکھا ہوگا، جو کہ تمام مومنین جو ہیں پڑھ سکیں گے، چاہے وہ پڑھے لکھے ہوں یا ان پڑھ ہوں۔ دجال کی کوئی اولاد نہیں ہوگی، وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو پائے گا۔ اور اگر ہم احادیث کا جائزہ لیں تو بات یوں سمجھ میں آتی ہے کہ لگتا ایسے ہے واللہ عالم کہ دجال جو ہے وہ ٹیکنالوجی کا بڑا ماسٹر ہوگا، کیونکہ آتا ہے کہ وہ زمین سے سارے خزانے نکال پائے گا اور وہ بہت تیزی سے ہوا کی سپیڈ سے ٹریول کیا کرے گا، اور یہ بھی کہ وہ ایک شخص کے والدین کو لگے گا ایسے کہ دوبارہ زندہ کر دیا، لیکن اصل میں وہ اس کے والدین نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ جو ایک دفعہ مر گیا وہ واپس نہیں آ سکتا۔ بلکہ یہ دجال جو ہے یہ شیطانوں کی مدد لے گا، شیاطین جو جن میں سے ہیں ان کی مدد لے گا کہ وہ اس کے پیرنٹس کا روپ دھار کر آئیں اور اس کو کنونس کرنے کی کوشش کریں کہ تمہیں دجال کی عبادت کرنی چاہیے۔ دجال کا مطلب ہی جھوٹا ہے، امپوسٹر، لائر، ڈیسیور، وہ جو لوگوں کو دھوکہ دینے والا، فریب دینے والا۔ تو وہ ظاہر تو یوں ہی کرے گا کہ وہ انسانوں کی مدد کے لیے آیا، لیکن اصل میں وہ لوگوں کے لیے بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ تمیم الداری جو صحابی رسول تھے انہوں نے جا کر دجال سے ایکچولی ملاقات کی اور اس نے کچھ باتیں بتائیں اپنے آنے سے پہلے کی۔ ایک اس نے بتایا کہ سی آف گیلیلی جو ہے وہ ڈرائی ہو جائے گی، دوسرا اس نے بتایا کہ اسپرنگ آف زغر جو ہے وہ بھی ڈرائی ہو جائے گا، اور تیسرا اس نے یہ کہا کہ جو ڈیٹ پام ٹریز ہیں یعنی جو بیسان کے جو کھجور کے درخت ہیں وہ بھی پھل دینا چھوڑ دیں گے۔ آج جتنی میری ریسرچ ہے اس کے مطابق یہ تقریباً ساری چیزیں ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اسپرنگ آف زغر مجھے نہیں معلوم اب کہاں پر ہے، کیونکہ جتنا بھی اس کے بارے میں آپ سرچ کریں مجھے تو انفارمیشن نہیں مل پائی، شاید وہ چشمہ ختم ہو چکا ہے۔ جہاں تک سی آف گیلیلی کی یا لیک ٹائبیریس کی بات ہے، اس کا پانی کانسٹنٹلی ڈپلیٹ کرتا چلا جا رہا ہے۔ اور رہی بات ڈیٹ پام ٹریز آف بیسان کی، تو اس کے بارے میں بھی کچھ ریسرچ پیپرز اویلیبل ہیں کہ وہاں پہ جو ٹری پاپولیشن ہے کتنی بری طرح سے وہ افیکٹ ہو رہی ہے، بیکاز لوگ اس کو کاٹ رہے ہیں اور اس میں کچھ انفیکشن ڈیولپ ہو رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ جب دجال آئے گا تو وہ شام اور بابل کے بیچ میں سے آئے گا، یعنی کہ جو پریزنٹ ڈے سیریا جارڈن کا ایریا ہے وہ اور عراق کے بیچ میں سے جو ایک بیلٹ بنتی ہے وہاں سے کہیں سے وہ نمودار ہوگا جب فرسٹ ٹائم وہ دنیا میں آئے گا۔ آخر میں یہ کہ دجال کا خاتمہ جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ہوگا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو جب دجال دیکھے گا تو لٹرلی وہ پگھل جائے گا۔ حدیث میں جو الفاظ آتے ہیں وہ ہے کہ اس طرح پگھل جائے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے، اس طرح سے دجال پگھل جائے گا، کیونکہ اس کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ایک نبی اور رسول آ چکا ہے، اور جو جھوٹے کا جھوٹ اور فریب ہے وہ اب اس کے آگے ختم ہو جائے گا۔ ناؤ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، آپ یہ ساری باتیں سننے کے بعد سوچ رہے ہوں گے کہ تو کیا اس کا مطلب ہے کہ دجال آنے والا ہے، کیا اس کا وقت آ چکا ہے؟ اصل جواب یہ ہے واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن کوئی شخص بھی، چاہے وہ اسرائیل کا ہیلتھ منسٹر ہو یا کوئی اور شخص ہو، وہ حتمی طور پر کبھی بھی نہیں کہہ سکتا کہ جی 3 مہینے بعد یا 4 مہینے بعد یا 5 مہینے بعد دجال آنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کہ کب آئے گا، لیکن جب وہ آئے گا بہت بڑا فتنہ ہوگا، بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ تو ہمارے لیے کرنے والے کام کیا ہیں، ان پہ بات کرتے ہیں۔ تو دجال کے فتنے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے سب سے پہلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا سکھائی ہے جو تھوڑی سی سلائٹ ویریشن کے ساتھ مختلف کتابوں میں پائی جاتی ہے۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال۔ اس دعا میں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں جہنم کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے، زندگی اور موت کے فتنے سے، اور مسیح الدجال کے فتنے سے۔ یہ وہ دعا ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یوں سکھائی جیسے ان کو سورہ فاتحہ سکھائی تھی، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جو ہیں وہ اس دعا کو ہر نماز میں پڑھتے تشہد کے اندر۔ تو میری آپ سے آج کی پہلی جو گزارش ہوگی وہ یہ ہوگی کہ یہ دعا یاد کر لیں، اس دعا کو ہر نماز میں تشہد میں پڑھیں، چاہے وہ آپ کی نفل نماز ہو، سنتے ہوں، کچھ بھی ہو، یہ دعا آپ نے تشہد میں ضرور پڑھنی ہے۔ تو یہ تو رہی پہلی ٹپ۔ دوسری چیز جو آج کی میں آپ کو بتاؤں گا وہ یہ ہے کہ سورہ الکہف ہمیں ہر جمعے کو پڑھنا چاہیے۔ آج چونکہ الحمدللہ جمعے کا دن ہے تو اس لیے جمعے کے دن یعنی جمعرات کے ٹائم سے لے کے مغرب سے لے کے جمعے کی مغرب تک آپ سورہ الکہف کی پوری طور پہ تلاوت کریں۔ انشاءاللہ اس کے بارے میں کیا آتا ہے کہ یہ ایک ہفتے سے لے کے دوسرے ہفتے تک، یعنی ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کرتی ہے، آپ کے لیے ایک لائٹ بن جاتی ہے، آپ کے لیے ایک نور بن جاتی ہے، اور انشاءاللہ آپ کو یہ فتنہ آف مسیح الدجال سے بھی دور رکھے گی انشاءاللہ۔ آج کی تیسری اور آخری بات یہ ہے کہ سورہ الکہف کی جو پہلی 10 آیات ہیں ان کو اچھی طرح سے یاد کر لیں، ان کو حفظ کر لیں۔ یہ اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بھی ہمیں رہنمائی فرمائی ہماری، چاہے پہلی 10 آیتیں کر لیں یا آخری 10 کر لیں،
یا دونوں کر لیں تو زیادہ اچھی بات ہے. اور خاص طور پر سورہ الکہف جو ہے اس کو